वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 7 अप्रैल बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज अपने जज्बों को ज़िंदा रखने के अलावा अपने अहदाफ को भी याद रखें और किसी सूरत इन्हें फरामोश ना करें। आज अपने अमूर में दूसरों की मुदाखलत और मनफी रवैयों से पैदा होने वाले मसाइल से निमटना सीखें, लेकिन याद रखें कि ये सब वक्ती और जज्बाती बातें हैं। आपको अपने दोस्तों से मुलाकात करके ख़ुद को ताज़ा दम बनाना होगा। अपने मौजूदा रिश्तों को एक हद तक महदूद रखने के लिए हक़ाइक़ को समझने की कोशिश करें। इसके लिए आपको लाज़मी तौर पर अपनी तरजीहात तय करने के बाद ही अपने तयशुदा मंसूबों को आगे बढ़ाना मुमकिन हो सकेगा, जिससे आपकी मसरूफ़ियात में तेज़ी पैदा होने से आपकी तरजीहात बदल भी सकती हैं, जो परेशानी बन सकती हैं। टॉरस बुर्ज सोर। आज ख़ुद को मज़ीद मुतहर्रिक बनाने के लिए अपनी मसरूफ़ियात में से वक्त निकालें। इसके अलावा अपने अहम अमूर अंजाम देते वक्त अपने मनफी ख़यालात से अपने आप को बचाने की कोशिश करें और सूरत हाल की पेचीदगी से किसी सूरत खौफज़दा ना हो, बल्कि ख़ुद को अमली ज़िंदगी में वापस लाने की भरपूर कोशिश ज़रूर करें। आप दूसरों के सामने ख़ुद को जज्बाती, पुरजोश और ज़हीन फ़र्द के तौर पर पेश कर सकते हैं, लेकिन कोई ऐसी सूरत हाल भी पेश आ सकती है जब आप हिम्मत हार जाएंगे। आज कोई पुराना रिश्ता नए रूप में सामने आने से आप अपना दिल दोबारा से हार सकते हैं और जज्बाती महरूमी का शिकार भी हो सकते हैं, मगर ख़ुद को इल्ज़ाम देने से गुरेज करके अपने सितारों की बेहतरी का इंतज़ार करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज किसी भी हालत में दूसरों से मरूब ना हो, बल्कि मोहतात रहकर हालात का गहराई से जायज़ा लें। अपने दोस्तों से रवाबित बहाल होने से आपकी कामयाबी के इम्कानात ज़्यादा रोशन हो जाएंगे। दूसरों की हैसियत से मुतासिर हुए बग़ैर इन्हें भी अमली कामों में शिरकत के बराबर मौक़े फ़राहम करने की कोशिश करें, ना कि इनका हुक्म बजा लाते रहें। अपनी ज़ात के बारे में मज़ीद जानने की कोशिश करें या फिर कोई ऐसी मसरूफ़ियत ज़रूर तलाश करें। इन हालात में जो ख़याल आपको मुनासिब लगे आगे बढ़कर इसका इस्तक़बाल करें। आज ज़रूरत से ज़्यादा हसास होने के बावजूद दूसरों को बर्दाश्त करना सीखें और किसी भी मामले को अपनी ज़िद का मसला ना बनाएं। कैंसर बुर्ज सरतान। आज अपनी दानिशमंदाना सोच और अमली जद्दोजहद से अपने मसाइल का हल तलाश करने की कोशिश के दौरान दूसरों पर तनकीद करने में एहतियात करें। सितारों की मदद और ताउन की वजह से अपने तयशुदा अहदाफ की मुनासबत से अपनी मंजिल के हसूल की कोशिशें जारी रख सकेंगे। आज के दिन अगर कामयाबी ना मिल सकी तो परेशान ना हो, क्योंकि किसी बड़ी तब्दीली के आसार ज़रूर नुमायाँ हो सकेंगे। मौजूदा हालात से फ़ायदा उठाने का अमली प्रोग्राम तरतीब देते वक्त किसी भी किस्म के जोशीले और जज्बाती एहसासात से बचने की कोशिश लाजमी करें। शाम में अपने प्यारों से मुलाकात होने की वजह से अपने जज्बात को पुरसकून और ख़ुद को ताज़ा दम बना सकेंगे। लियो बुर्ज असद। आज मौजूदा हालात की पेचीदगियाँ सामने आने की वजह से ख़ुद को दूसरों से अलग और मुनफरिद रखना मुश्किल होगा। अपनी मुख्तलिफ़ परेशानियों का हल तलाश करने या अपनी मौजूदा उलझनों को सुलझाने के लिए थोड़ा बहुत वक्त ज़रूर निकालें, क्योंकि आपके तमाम तर मंसूबे सिर्फ़ आप ही की ज़ात पर मौक़ूफ़ होने की वजह से किसी दूसरे के लिए करने का कोई काम बाकी नहीं बचता। दूसरों के तैयार किए गए किसी भी मंसूबे से ख़ुद को दूर रखने की कोशिश करें, ताकि पुरखलूस फ़र्द से मुलाकात करके अपनी खुशकिस्मती को मुमकिन बना सकें। लेकिन याद रखें कि आज अपने दिन का आगाज़ जिस काम से भी करेंगे, इसमें आपके सच्चे और गहरे जज्बात और लगन शामिल होनी चाहिए। विर्गो बुर्ज सुंबला।
آج تمام تر سیاق و سباق کو مد نظر رکھنے کے بعد ہی بہتر فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے، جبکہ دوسری طرف آج حالات پر آپ کا کنٹرول اس طرح سے نہیں ہوگا جس طرح سے ہونا چاہیے، کیونکہ ستاروں کے اثرات ملے جلے حالات کی نشاندہی کر رہی ہیں۔ اپنے ارد گرد نظریں دوڑا کر اپنے دوستوں کے رجحانات کا پتہ چلانے کی کوشش کریں تاکہ آپ کو اپنے بہت سے معاملات کے بارے میں ذہنی طور پر تیاری کرنا ممکن ہو سکے۔ آج آپ جو بھی عملی امور سر انجام دیں گے، ان کا نتیجہ شام تک آپ کے سامنے آ جائے گا۔ ویسے بھی موجودہ حالات میں کسی غیر متنازع کامیابی کے لیے آپ کو تمام تر حالات و واقعات کا گہرائی سے جائزہ لینا ضروری ہوگا۔ لبرا، برج میزان۔ آج زیادہ کام کرنے کی بدولت تھکاوٹ کے ساتھ ساتھ کام سے بیزاری کے جذبات بھی جنم لے سکتے ہیں۔ آپ کے موجودہ جاری منصوبوں کا فائدہ ضرور ہوگا، چاہے ان امور کا تعلق معلومات کی حد تک ہی کیوں نہ ہو۔ یقین کر لیں کہ آپ کے لیے ہر لمحہ قیمتی ہے۔ دن کے آخری لمحات میں کوئی بھی کام کی بات سامنے آ سکتی ہے جس سے آپ کو پیشہ ورانہ مہارت کے ساتھ مالی مفاد بھی حاصل ہو سکے گا۔ آپ کو ہر لحاظ سے بہترین منصوبہ بندی کرنی ہوگی، کیونکہ بغیر منصوبہ بندی اپنی ترجیحات کے تعین میں دشواری پیش آ سکتی ہے اور ترجیحات کے بغیر آپ کچھ بھی نہ کر سکیں گے۔ آج اپنے طے کردہ شیڈول کی پاسداری لازمی کریں تاکہ نظم و ضبط کے ساتھ آگے بڑھ سکیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کے ستاروں کے اثرات زیادہ مددگار ثابت نہ ہو سکیں گے، لہٰذا ذہنی دباؤ کو کم کرنے کے لیے متبادل پروگرام بنائیں۔ اگر کچھ کام مکمل نہ ہو پائیں تو جلد بازی اور جذباتیت سے کام لینے کی کوشش نہ کریں۔ معمولی باتوں سے پریشان ہونے سے بچیں اور اپنے وقت کا مناسب اور بہتر استعمال یقینی بنائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی معاملے میں دوسروں سے اختلاف رائے کی شکایات پیدا ہو جائے تو اسے دور کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ آپ کو اپنے الفاظ سے نہیں، اپنے ذہن کو وسعت دے کر زندگی کے بارے میں اپنی معلومات کا دائرہ کار بڑھانے کی کوشش کرنی ہوگی، جبکہ تجربات حاصل کرنے کے بہترین مواقع ضائع نہ ہونے دیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج نئے منصوبوں اور ترجیحات پر عمل کرنے کی کوشش کرنے کے علاوہ اپنے ارد گرد موجود افراد کی باتوں اور سرگرمیوں پر خاص دھیان دے کر فائدہ حاصل کرنے کی کوشش ضرور کریں اور اس موقع کو ضائع نہ ہونے دیں تاکہ دوسروں کی بہتری کا پروگرام مکمل کر سکیں۔ آج دن کے آغاز سے ہی آپ خود کو متحرک اور توانا محسوس کریں گے، جس کی وجہ سے آپ کی کیفیت ہوا میں اڑنے والے انسان جیسی ہوگی، جبکہ آپ کے ستارے آپ کی بہترین معاونت اور خیر خواہی کے لیے موجود ہوں گے۔ الفاظ سے کھیلنا آپ کو خوب آتا ہے، لہٰذا اس صلاحیت کو استعمال کر کے اپنی ذات کے بارے میں دوسروں کے دل و دماغ میں چھپی ہوئی غلط فہمیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج کسی معمولی پریشانی میں مبتلا ہونے کے امکانات بڑے واضح ہیں۔ اگر کچھ سمجھ میں نہ آئے تو اپنے پرانے دوست احباب سے ملاقات کر کے ان سے مشاورت کریں یا ان کی سوچ کے مطابق زندگی کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ زندگی کا مقصد سمجھ میں آ گیا تو یقینی طور پر سب کچھ مل جائے گا۔ صبح سے ہی آپ بہتر فیصلے کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے۔ اگر عملی اقدامات کی ضرورت محسوس ہو تو اس کے لیے واضح حکمت عملی ترتیب دینے میں لاپرواہی سے کام نہ لیں۔ اپنے پیاروں کی رائے کو بھی ضرور شامل رکھیں، کیونکہ آپ کو صرف اپنے وجدان اور شعور کیفیات کی بنیاد پر ہی کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ مشاورت کر کے ہی حتمی فیصلہ کرنا چاہیے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج اپنے پیار محبت کے معاملات اور روحانی اقدار کو ایک ساتھ ذہن میں رکھنے سے کسی بھی معاملے میں کامیابی کا حصول مشکل ہو سکتا ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ کسی مخلص انسان سے ملاقات ہو سکتی ہے۔
آج اپنی معمول کی سرگرمیاں شروع کرنے سے قبل اپنے سامنے موجودہ حالات کی حقیقت، اصلیت اور حیثیت کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اپنے قریبی افراد کی جانب سے مالی معاملات میں آپ کو دھوکہ دیا جا سکتا ہے، لہٰذا اپنے آپ کو محتاط رکھیں۔ اگر اپنے مقاصد کے حصول کی جد و جہد شروع کرنا چاہتے ہیں تو پھر انتہائی سوچ بچار سے کام لینا ضروری ہوگا، جبکہ اس میں دوسروں کی مداخلت کے واضح امکانات موجود ہیں۔ اس پر بھی سوچ بچار ضرور کریں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج اپنے ستاروں کے اثرات سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کے علاوہ موجودہ مواقعوں سے بہتر نتائج کے حصول کی جانب بھی خاص توجہ دینا ہوگی۔ آج ہونے والی ممکنہ ترقی کے بہترین مواقع آپ کے سامنے آ سکیں گے، جن کی بنا پر آپ اپنے زیر التوا منصوبوں کو تکمیل کی منزل تک پہنچانے میں بآسانی کامیاب ہو سکیں گے۔ آپ کی زندگی میں جاری مختلف سرگرمیوں کی وجہ سے آپ شعوری طور پر متحرک ہو کر اپنے خوابوں کو عملی جامہ پہنانے کی کوششوں کو کامیاب بنا سکیں گے۔ اپنے تمام کاموں کا بہتر انتخاب اور ان کا اعلیٰ معیار برقرار رکھنے کی سوچ بے چینی پیدا کر سکتی ہے، جبکہ موجودہ اثرات کی وجہ سے آپ بہت کچھ کرنے کے لیے سرگرم عمل ہو سکتے ہیں۔